آپ پوچھیں کہ دوسری قسط دیکھ رہے ہیں اس ہفتے کی، تو پوچھیں آپ کے ذہن میں کیا سوال ہے؟ میرا سوال آپ سے یہ ہے سر کہ جب حکومت، عدلیہ اور فوج ایک پیج پر ہیں تو سرمایہ کار، تاجر، صنعت کار کیوں اعتماد نہیں کر رہے؟ حالانکہ ان کو کرنا چاہیے کہ کوئی محضہ رائی نہیں ہے اداروں میں اور سارے ایک پیج پر ہیں۔ بہت ہی آپ نے زبردست سوال کیا ہے، اور انتہائی سادہ الفاظ میں آپ نے اس موقع کو بھی بیان کر دیا ہے جو موجودہ حکومت کے پاس ہے، اور اس موقع سے فائدہ نہ اٹھانے کے جو پچھلے 5 مہینوں کا ریکارڈ ہے اس کو بھی آپ نے سماپت کر دیا ہے۔ سو بہت زبردست سوال کیا، میری مبارکباد آپ کو۔ مجھے بھی موقع ملا آپ کے سوال کے جواب میں کچھ گزارشات کرنے کا جن کے بارے میں نے سوچا نہیں تھا۔ بالکل درست ہے، جو اپرچونیٹی ہے وہ انارمس ہے اس حکومت کے پاس۔ پاکستان کی تاریخ میں بہت کم ایسا ہوا ہے، میرے نے خیال کو کوئی پیرلل مثال ملتی ہے جس میں تینوں صوبوں میں آپ کی من پسند کی حکومتیں ہوں، مرکز میں آپ کے پاس من پسند کی حکومتیں ہوں اور تمام ادارے آپ کو سپورٹ کر رہے ہوں۔ آپ کو صرف ایک ویژن کریٹ کرنا ہے اور بہترین دماغوں کو اکٹھا کر کے ان کو ہارنس کرنا ہے، یعنی اس کے اندر آپ ایکسپرٹ کمیونٹی کی جو سپورٹ ہے یا ان کی خواہش ہے کہ پاکستان ترقی کرے اس کو بھی ڈال سکتے ہیں۔ اگر اس موقع سے یہ حکومت فائدہ نہیں اٹھا سکتی تو وہ صرف اور صرف اس کے نکمے پن اور پالیسی کے زاویے سے منتشر الذہنی کا ثبوت ہوگا۔ اس کے علاوہ کوئی چیز ان کا ہاتھ نہیں روکے ہوئے ہے، اور بہت سے بزنس مین جن سے ہم بھی بات کرتے ہیں وہ خود پریشان ہیں کہ پالیسی فریم ورک کیوں نہیں ڈیولپ کر پا رہی ہے، 5-6 مہینے ہو گئے ہیں۔ اگر آپ امریکہ کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، اور میں گزارش کروں گا کہ آپ جائیں امریکہ کی تاریخ کے اندر اور دیکھیں وہاں پر کیسے ایسے صدور گزرے ہیں جنہوں نے 3-3.5 مہینے کے اندر مکمل طور پر اکانومی کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے، بدترین حالات سے ان کو سامنا تھا۔ دوسری جگہ سے بھی آپ مثالیں کوٹ کر سکتے ہیں۔ تو بالکل آپ نے ٹھیک کہا، موقع موجود ہے، فائدہ نہیں اٹھائیں گے تو اپنے حتمی نکمے پن کا اظہار کریں گے۔ السلام علیکم طلحہ صاحب، سہیل فرام کینیڈا۔ میرا پوچھنا یہ ہے کہ اب تو سرائیکی پرائم منسٹر ہے، سرائیکی چیف جسٹس ہے، سرائیکی چیف منسٹر ہے، اور بہت انفلوئنس ہے، اور پی ٹی آئی کے پاس ساری سپورٹ ہے، ہر طرف سے سپورٹ ہے، تو اب سرائیکی صوبہ کب بنے گا؟ میرا سوال یہ ہے۔ یہ میں اس کا جواب پہلے دے چکا ہوں کہ سرائیکی صوبہ جو ہے وہ اس قسم کا منصوبہ ہے جس کے ذریعے لوگوں کے دل اور ذہن کھینچے جاتے ہیں اپنی طرف، اور پھر جب کھینچ کے اپنا کام ہو جاتا ہے تو اس کو آپ کولڈ سٹوریج میں ڈال دیتے ہیں۔ ایک آئینی ضرورت بھی ہے جس کو پورا کرنا ہے، آپ نے ریزولوشنز پاس کرنی ہیں اور نئے صوبہ بنانے کے لیے جو قانونی اور آئینی تقاضے ہیں ان کو پورا کرنا ہے۔ اگر آپ وہ نہیں کر پائیں گے تو سرائیکی صوبہ صرف کہنے سے نہیں بنے گا، لیکن اس سے پہلے کا جو پروسیس ہے کہ آپ نے زمین ہموار کرنی ہے، آپ نے انتظامی طور پر اپنے آپ کو تیار کرنا ہے۔ اب حالت یہ ہے کہ ایک طرف تو سرائیکی صوبے کی مشعل اٹھا کر یہ حکومت اور اس کے ساتھ جو سپورٹرز ہیں وہ سامنے آئے، اور دوسری طرف 18ویں ترمیم جس کے ذریعے صوبوں کو مزید اختیارات دیے گئے اس کو رول بیک کرنے کی بھی بات کر رہی ہے۔ تو ایک طرف سے نیا صوبہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے جو ڈیسنٹرلائزیشن اور اختیارات کی تفویض کا ایک طریقہ کار ہے، اور دوسری طرف 18ویں ترمیم کو رول بیک کر کے سینٹرلائز کر رہی ہے پاور۔ تو اس سے زیادہ آپ کو کنفیوژن پالیسی کی نظر نہیں آتی۔ الیکشن میں سلوگن لگایا، لوگوں کو سرائیکی صوبے کی بتی کے پیچھے لگایا، اور اب وہ بتی گل کر کے آرام سے کسی اور طرف دیکھ رہے ہیں۔ شاہ صاحب، عمران خان صاحب کے ساتھ آپ کی اچھی ایسوسیشن رہی ہے جتنا ہم نے پڑھا ہے یا سنا ہے۔ عمران خان صاحب اس وقت بھی اتنے ہی بے خبر تھے یا بعد میں کوئی ماسٹر ملا جو کہہ رہا ہے کہ جھوٹ بولو پر سچ کی طرح؟ دیکھیں، بہت کم لوگوں کو پتہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ ڈائیلاگ کی بنیاد کے اوپر میں کتنا کلوزلی انگیجڈ رہا ہوں، اور عمران خان کو بھی اس چیز کا علم ہے۔ بطور میڈیا پرسن میری انگیجمنٹ ان کے ساتھ رہی ہے، لیکن جس انگیجمنٹ کی میں بات کر رہا ہوں وہ اس سے ذرا آگے کی ہے۔ عمران خان میرے ذاتی کرکٹنگ ہیرو رہے ہیں اور ابھی بھی موجود ہیں بطور کرکٹنگ ہیرو۔ ان کی اچیومنٹس جو ہیں دنیا کرکٹ کے اندر بعض جگہوں پر ان پیرلڈ آپ کو نظر آتی ہیں، اگرچہ ہی از ناٹ دی اونلی ون جنہوں نے یہ اچیومنٹس کی ہیں، لیکن پاکستان کے لحاظ سے میگا سیلیبریٹی ہیں۔ پبلک
جو ان کے سپورٹرز ہیں ان کو محبت کی حد تک ان کو چاہتے ہیں، تو ان کے بہت سارے ایڈوانٹیجز ہیں. 2013 کے انتخابات سے پہلے بہت مرتبہ ان کے ساتھ انگیجمنٹ ہوئی. مجھے لگتا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ اپنے پوٹینشیل کے بارے میں یا تو بہت ہی ایک انسیکیورٹی اور عدم تحفظ کا شکار ہیں، یا وہ اتنے کمپرومائزز کر کے اب طاقت تک پہنچ گئے ہیں کہ ان کے لیے سیدھی راہ تلاش کرنا بہت ہی مشکل ہے اگر ناممکن نہیں ہے. اچھا، آپ کو بہت بڑا ویژنری ارسطو ہونے کی ضرورت نہیں ہے اچھا لیڈر بننے کے لیے. دنیا کی تاریخ میں لیڈر ایسے گزرے ہیں جو بعض جگہوں پر لمیٹڈ تھے سوچ کے معاملے میں، تفکر کے معاملے میں، لیکن وہ انتظامی حوالے سے بہت اچھے تھے. دنیا کے بہترین دماغ وہ اپنے ساتھ اکٹھے کرتے تھے اور اس سے اپنا کام چلاتے تھے. عمران خان کے پاس وہ پاسبلٹی بھی موجود ہے. مجھے لگتا ہے یہ کہ عمران خان درمیان میں کہیں رستہ بھول گئے ہیں اور بھول بھلائیوں کے اندر داخل ہو گئے. السلام علیکم طلعت صاحب، میرا نام ناصر ہے، میں کیپ ٹاؤن سے عرض کر رہا ہوں، کیپ ٹاؤن ساؤتھ افریقہ سے. میرا سوال صرف اتنا یہ ہے کہ ایک طرف شیخ رشید کہتا ہے لاٹھی لے کے آؤ، ڈنڈا لے کے آؤ، جلا دو، توڑ دو، یہ کر دو، وہ کر دو، اور دوسری طرف اگر کوئی یہ پشتون لوگ کچھ اس طرح کی بات کر دیتے ہیں تو وہ مطلب ان کو غدار کہا جاتا ہے. تو یہ شیخ رشید کو تحفظ دینے والی کون سی پارٹی ہیں، ذرا اس پہ تھوڑا ڈیفائن کر دیں، فرق کیا ہے شیخ رشید کے جلاؤ گراؤں میں یا کسی اور پارٹی کے جلاؤ گراؤں میں، ذرا اس کو ڈیفائن کر دیں پلیز. تھینک یو. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. بعض جگہ پر آپ کو جو بنیادی اصول ہیں ریاست کو چلانے کے اور حکومتوں کو سہولت مہیا کرنے کے، وہ مکمل طور پر پامال ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. صرف معاملہ شیخ رشید کے گراؤ جلاؤ اور جا کے حملہ کر دو اور دیواریں توڑ دو اس بیان کا نہیں ہے جس کا آپ حوالہ دے رہے ہیں، بلکہ آپ نے دیکھا کہ فیض آباد کا جو دھرنا ہوا پہلے والا، اس میں کیا کیفیت تھی اور دوسرے دھرنے کے اندر کیا کیفیت تھی. بدقسمتی سے ریاست یہ سمجھ نہیں پاتی کہ لوگوں کی جو میموری ہے، ان کا جو سوچ کا انداز ہے، وہ ریاست کے وقتی انٹرسٹ کے تابع نہیں ہوتا. یہ نہیں ہوتا کہ ایک دن ریاست کو ایک بندہ اچھا لگے تو ساری قوم جو ہے اس کو سلوٹ کرنے لگ جائے، اس کے ترانے گانے لگ جائے، پھر بعد میں ریاست کا اسے کام نکل جائے، اس کو اٹھا کے پرے پھینک دے تو قوم بھی اس کے خلاف ہو جائے. اٹ ڈز ناٹ ورک لائک دس. اصول کی پامالی اور اصول کی پابندی وقت اور حالات کے تابع نہیں ہو سکتی. یہ بالکل ہوتا ہے، اس وجہ سے آپ یہ سوال پوچھ رہے ہیں. اگر یہ نہ ہو رہا ہوتا اور شیخ رشید کے اس بیان کی وہ پکڑ ہوتی، یا پہلے دھرنے کے اوپر وہ پکڑ ہوتی، یا فیض آباد کے دھرنے کے اوپر وہ پکڑ ہوتی جو دوسرے دھرنے کے اوپر موجودہ حکومت کے تابع ہوئی ہے، تو لوگ کبھی یہ سوال نہ اٹھا رہے ہوتے. پھر جب یہ لوگ سوال اٹھاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سوال کیوں پوچھ رہے ہیں. سوال تو پوچھے جائیں گے جب حالات و واقعات وہ ہوں گے جس کا آپ نے حوالہ دیا. ہلو جی، السلام علیکم. ہم ڈیم بنا رہے ہیں اور جو ہے سمندر دریا میں پانی نہیں، سمندر زمین کھاتا جا رہا ہے، ڈیلٹا کا سسٹم ختم ہوتا جا رہا ہے، لوگوں کو مسائل ہیں جو لوکل پیپل ہیں. کیا ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا کہ اس ٹاپک کو پبلک فورم پر ڈسکس کیا جانا چاہیے تھا؟ پانی کا معاملہ پاکستان کے اندر علاقے کے حالات کے تابع ہے. بالکل صحیح فرما رہے ہیں. اگر آپ بدین میں ہیں یا ٹھٹھا میں ہیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ سمندر کس طرح اوپر آ رہا ہے اور ہزاروں ایکڑ لوگوں کی زمینیں کھا گیا ہے. اور ظاہر ہے سمندر اس وجہ سے اوپر آ رہا ہے کہ دریا کا پانی سمندر کے اندر اس مقدار میں نہیں جا رہا. تو سندھ والے یہ سوال پھر پوچھتے ہیں کہ دریا کے اندر پانی نہیں ہے تو ڈیم بنا کر آپ کون سا پانی روکیں گے؟ وہ تھوڑا سا پانی بھی ہمارا روکیں گے جو ہماری طرف آ رہا ہے. اور یہ وہ زاویہ ہے جس کی طرف سندھ کے چیف منسٹر نے دو روز پہلے ایک بیان کے اندر، اسمبلی کے اندر جو ان کا بیان تھا، اس میں انہوں نے اشارہ کیا. لیکن اگر آپ نارتھ کی طرف جائیں تو وہاں پر آپ کو پانی کی فراوانی نظر آتی ہے، اور وہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ اتنا پانی ہے، اس کو روکنے کا یا اس کو ہارنس کرنے کا بندوبست کیا کیا جائے. بنیادی طور پر ایک واٹر پالیسی چاہیے تھی جو بن چکی ہے، اس کے اوپر تمام پارٹیز نے اپنے سگنیچر کیے ہوئے ہیں، لیکن اس ڈاکومنٹ کا کوئی ذکر نہیں کرتا. اور اچھی خاصی مربوط اور کمپریہنسو پالیسی موجود ہے. ہمیں شوق ہے، میں بار بار کہتا ہوں، ہیڈ لائنز بنوانے کا. ہمیں شوق ہے نئے پروجیکٹس جاری کرنے کا، اگرچہ وہ پرانے پروجیکٹس کی قدیم ترین شکل میں ہوتے ہیں، لیکن ان کے اوپر ملما کاری کر کے، ان کے اوپر لیپا پوتی کر کے ان کو نئے پروجیکٹس بنا کے سامنے کر دیا جاتا ہے. تو میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، پانی کا معاملہ جو ہے ایموشنل معاملہ ہے. لوگوں کی تہذیبیں اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، زراعت جڑی ہوئی ہے، معاش جڑا ہوا ہے، معاشرت جڑی ہوئی ہے. اس کو آپ ٹاپ ڈاؤن اپروچ کے ساتھ حل نہیں کر سکتے. دیر ہیز ٹو بی اے فورم، اور جو
پاکستان کی پالیسی واٹر پالیسی بنی ہوئی ہے وہ ایک اچھا سٹارٹنگ پوائنٹ ہو سکتا ہے. در صاحب السلام علیکم, میں آپ کا جب آپ پی ٹی وی پر تھے اس وقت سے مدعا ہوں. میں ایک استاد ہوں, میرا نام ظہیر احمد بابر ہے. میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ وقتاً فقتاً ہماری حکومتیں اعلان کرتی ہیں, کبھی بلوچستان سے ہمارے معدنی ذخائر نکل آئے ہیں, کبھی ایران کی بارڈر کے پاس سے آئل نکل آیا ہے, کبھی سمندر سے آئل نکل آیا ہے, کبھی تھر کے ریگستان سے ہمارے کوئلے کے ذخیرے نکل آئے ہیں, لیکن تھوڑا عرصہ یہ خبریں چلتی ہیں, اس کے بعد یہ بند ہو جاتی ہیں. تو یہ ذخائر جو قیمتی ذخائر ہیں, انہیں نکالنے میں ہماری کیا رکاوٹ ہے؟ ہمارے آگے کوئی بین الاقوامی سازش ہے یا ہماری اسٹیبلشمنٹ یا ہماری حکومتیں ان ذخائر کو نکالنا نہیں چاہتی ہیں اور ہماری قسمتوں کو بدلنا نہیں چاہتی ہیں؟ بہت شکریہ. جی آپ نے صحیح کہا کہ جی ہر دو سال کے بعد یا ڈیڑھ سال کے بعد یکدم بریکنگ نیوز کی طرح ہمیں بتایا جاتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا, کہیں سے سونا نکل آتا ہے, کہیں سے چاندی نکل آتی ہے. معدنیات کا آپ نے ذکر کیا, جو ڈریلنگ ہے اور معدنیات کو نکالنے کا عمل ہے وہ کافی مہنگا عمل ہے. معدنیات کا ہونا اور معدنیات کو ایکسٹریکٹ کر کے ان کو قابل استعمال بنانا اور معیشت کے اندر اہم ریسورس کے طور پر استعمال کرنا, یہ مختلف پروسیس ہیں. معدنیات کو نکالنے کے لیے جو آپ کو انڈسٹریل کمپیٹنس چاہیے, بہت سی جگہوں پر آپ کو وہ نظر نہیں آتی. جو جیولوجیکل سرویز کر کے اس کے بعد سیمپل نکالنے کا, ٹیسٹ کرنے کا, عام سادہ الفاظ میں بتا رہا ہوں, عمل ہے, وہ بھی کافی ایکسپینسو ہے. دوسرا طریقہ یہ کہ آپ انٹرنیشنل فرمز کو لے کے آئیں اور ان کو پھر ان جگہوں پر کام کرنے دیں, لیکن انٹرنیشنل فرمز جو ہیں اللہ واسطے تو نہیں آتی, وہ ذرا اپنی پروفٹ مارجنس کو سیکیور کر کے آتی ہیں. تو ہم نہ تو انڈسٹریل کیپیسٹی ڈیولپ کر سکے ہیں کہ اپنے ذخائر کو ایکسٹریکٹ کر کے ان کو استعمال کر پائیں, نہ ہم یہ فیصلہ کر پائیں ہیں کہ بین الاقوامی جو فرمز ہیں ان کا یہاں پر رول کیا ہوگا اور کس حد تک ہم اس کو استعمال کریں گے. جب کبھی کوئی چھوٹی موٹی انویسٹمنٹ ہو جاتی ہے, ہم اس کو بہت بڑھا چڑھا کے بیان کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا گوادر کے اوپر سے ہم نے ایک تجارتی جہاز بھیج دیا تھا جنرل راحیل شریف کے دور میں, اور لوگوں نے کہا جی واہ واہ جی کمال جی, گوادر جو ہے وہ تو آپریشنل ہوگی. اس کے بعد کتنے جہاز گئے ہیں وہاں سے, آپ ذرا تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو بڑی آپ کو حیرانی ہوگی کہ وہ جہاز جب گیا اور اس کے بعد 2019 میں جب ہم آپ سے بات کر رہے ہیں کتنے جہاز وہاں سے گئے ہیں. تو یہ جو ہم ایک الوژن کریٹ کر دیتے ہیں, اور ہمارا خیال ہے کہ یہ بڑا مثبت بیانیہ ہے, اس سے بڑی قومیں بن جاتی ہیں. مثبت بیانیے میں اور وقتی جھوٹ کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے, اور جو قوم اور جس اور اس کی قیادت جس اگر دونوں میں تمیز نہیں کرتی تو پھر لوگوں کی ڈس اپوائنٹمنٹ کا لیول بڑھتا چلا جاتا ہے, اور یہی پاکستان میں ہو رہا ہے. میرا سوال تھا راؤ انوار کے بارے میں, اس کیس کے متعلق جو کہ اس پہ ایک جی آئی ٹی بنائی گئی تھی اور اس جی آئی ٹی نے انکشاف کیا تھا کہ 444 لوگ ماورائے عدالت قتل کیے گئے تھے. تو اس جی آئی ٹی کا کیا بنا, اس راؤ انوار کے کیس کا کیا بنا جو ابھی تک کسی پاری نہ بن چکا ہے ہمارے لیے ایک طرح سے؟ کچھ نہیں بنا ان کا, آپ کے سامنے راؤ انوار کا کیس لٹکا ہوا ہے. شروع شروع میں جب یہاں پر دھرنے چل رہے تھے, احتجاج ہو رہا تھا, تو بڑی تیزی دکھائی, لیکن وہ نظر کا دھوکہ تھا. اور اس کے بعد راؤ انوار جو ہے وہ بیل پر باہر آ گئے, اس سے پہلے ان کے گھر کو ہی سب جیل بنا دیا گیا تھا. راؤ انوار کے خلاف جتنے مقدمات ہیں وہ ریاست نے خود بنائے, یہ میں نے اور آپ نے نہیں بنائے. ہو سکتا ہے بڑا اچھا پولیس افسر ہو, ہو سکتا ہے قاتل ہو, وی ڈونٹ نو. ہم تو ریاست کے اپنے بیانیوں کو استعمال کر رہے ہیں, جس طرح آپ نے کہا جی آئی ٹی ہم نے تو نہیں بنوائی تھی. تو ریاست کسی کو اس طرح شکنجے میں جکڑتی ہے, اس کے اوپر مقدمات بناتی ہے, اور اس کے بعد اس کو نظروں سے اوجھل کر دیتی ہے, پھر کہتی ہے جی کہ آپ پلیز اس کے اوپر سوال نہ اٹھایا کریں, اس کے اوپر بحث نہیں ہونی چاہیے. اور میڈیا کو میں براہ راست مورد الزام ٹھہراتا ہوں, کیوں نہیں فالو اپ کرتے ان کیسز کا؟ کرنا چاہیے ان کو فالو اپ, اسکرین ٹائم اویلیبل ہے, بڑے بڑے اینکرز بیٹھے ہوئے ہیں, صحافی بیٹھے ہوئے ہیں, پروگرامس چلاتے ہیں, روزانہ آپ کو بھاشن دے رہے ہوتے ہیں, آپ کو لیکچر دے رہے ہوتے ہیں کہ اچھی زندگی کیسے گزارنی ہے, انصاف کی اطاعت آپ نے کیسے کرنی. تو کریں نا فالو اپ ان چیزوں کا, نہیں کریں گے ان چیزوں کا فالو اپ, کیونکہ ریاست کا خیال ہے کہ لوگوں کو وقتی طور پر اگر مطمئن کر دیا جائے تو وہ بھول جاتے ہیں. جس طرح ایک پہلے سوال کے جواب میں نے کہا, لوگوں کی یاداشت اتنی کمزور نہیں ہے جتنی سمجھی جاتی ہے.